آج جناب یہ لائن ہے گنے مولا یپ بنگام گنے مولا یہ لائن آج گو آج ہندو مولا آج گو آج برابر اکھ وری اپ آب ہمیشہ بڑا آب آسان وہ چاہے گرم پہ تیز پہن تو آب آسان کہین چاہے اتنے معمولی شین پہ آب آسان کہین وہ بار بار گھن پی ایچ ڈی ڈپارٹمنٹ بہت دفعہ پگہ کالس صبح یہ کہیں بالکل اس تریش چینس سم آب کہین بت چھل چھل کتیں سی بچے اتنے پہ بت چھلے سکول گھن صبح بت چلے نیران صبح سکول نہ آب کھانا چیز بلا پاور چیز زار کڑا پہ مگر آب بالکل کہین آج گئے ٹور دہ وقت ٹورہ ٹور میلو پہ آب پہ ان بالکل چھ آب آسان کہین یپ وی گئے ونکس دپان ہے پگہ کل اس لان اپ خراب لان اپ خراب اس تراو ات لان پہ مگر نہ حکمہ اپ لان ترا نہ کھانا چیز گڑا دپان تھوپ سا گڑا دپان کی تھا نہ تھوپ پڑنا نہ بالکل چھ آب کہین